बरदरानी मिलत, आज मैं आपके सामने एक नहायत ही गंभीर मसले पे बात करने वाला हूँ। बहुत छोटी बात करूँगा, लेकिन मेरा दिल दिमाग उस वक्त आज काम करने से रह गया जब मेरे फ़ोन पे एक मैसेज आ गई किसी न्यूज़ एजेंसी की तरफ से। और ये मैसेज क्या है, जहाँ इंसान का दिमाग फेल हो जाता है कि हमारे जम्मू कश्मीर का एक फ़ाइनेंस मिनिस्टर रह चुका अब्दुल रहीम राठौर साहब, उसके घोटाले, उसके घपले और उसके फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ ने मेरे वजूद को हिलाया। मैं देख रहा हूँ, समझ रहा हूँ, जज्बात से लबरेज मेरा जिस्म, मेरा दिमाग, मेरा दिल हो रहा है ये देख कर के हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों खरबों की जायदाद उसके नाम की है पूरे वर्ल्ड में। हद तो यह है कि अमेरिका के कैलिफोर्निया शहर में, हद तो यह है कि दुबई में, यूनाइटेड अरब अमीराट्स में, दिल्ली में, बॉम्बे में, जम्मू में, यानी कुरे अर्ज़ के मेरे ख़्याल से कोने कोने में उसकी दौलत बिखरी हुई है। कुछ बेनामी है, कुछ अपने बेटे के नाम है, कुछ बहू के नाम है, कुछ बड़ी बेटी के नाम है, कुछ छोटी बेटी के नाम है और कुछ रिश्तेदारों के नाम है। अगर मैं तफसील बताऊं थोड़ी सी, तो कैलिफोर्निया में, अमेरिका के इतने बड़े शहर में, जहां हम सपने में भी नहीं सोच सकते हैं कि वहां जाएं, तस्वीरों से कभी कभी दिल बहलाते हैं ये देख कर कि ये अमेरिका का है, या यूनाइटेड अरब अमीराट्स के बारे में तस्वीरों से दिल बहलाते हैं, शारजा टावर के बारे में हम अपने दिलों को बस तस्वीरों से बहलाते हैं। लेकिन यूनाइटेड अरब अमीराट्स के मालिक हमारे अब्दुल रहीम राठौर साहब जो बादीपोरा से ताल्लुक़ रखते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर बन गए। और ये फाइनेंस मिनिस्टर मेरे ख़्याल से बन गए अब्दुल रहीम राठौर एंड सन्स की कंपनी के लिए। पूरे कश्मीर को लूटा, हिंदुस्तान को लूटा। यहाँ पे ज़िम्नन एक बात कहूँगा कि पिछले 9 साल से हमारी हुकूमत जो है ये सिर्फ करप्शन को ख़त्म करने की बुनियाद पे वजूद में आ गई। लोगों ने वोट भी दिया इसीलिए, लेकिन मैं जानता हूँ अच्छी तरह से लोगों ने वोट दिया कि करप्शन ख़त्म हो जाए, लेकिन आज तक मेरे आज के प्रधानमंत्री साहब शायद अब्दुल रहीम राठौर साहब को बख्शते हैं। क्या मैं इसको ऐसा ही मानूँ कि एक आदमी जो 2,000 रुपये, 20,000 रुपये लेते हुए पकड़ा गया, फिर वो सालों सड़ जाता है? या क्या मैं इसको ऐसे मानूं कि एक पढ़ा लिखा PhD, MSc, B.Ed उसको नौकरी नहीं मिल रही है, वो बैंक के पास जाता है लाख, 2 लाख, 5 लाख के कर्जे के लिए, ताकि वो अपना कारोबार करे शुरू, ताकि वो न सिर्फ अपना रोज़गार कमाए बल्कि औरों को भी रोज़गार दे दे। लेकिन बैंक वाले, चाहे जम्मू कश्मीर के बैंक इसमें सर फहरिस्त है, वो 2-2 सरकारी मुलाजिम, प्रॉपर्टी की गारंटी और महीनों लगाते हैं, यहाँ तक कि उसके पैर घुस जाते हैं, यहाँ तक कि उसका दिमाग फेल हो जाता है। फिर वो कभी कभी ड्रग्स भी लेता है और वो ड्रग्स भी उसको दुश्मन मुल्क देता है ताकि तुम दिमाग से माफ़ हो जाओ। और यहाँ फाइनेंशियल कॉरपोरेशन 1 मिनट में 25 लाख रुपए का कर्जा देती है हिलाल अहमद राठौर को। यहाँ जम्मू कश्मीर बैंक सैकड़ों करोड़ों रुपए देते हैं पलक झपकने में। क्यों? ये दोहरा मयार क्यों? इस दोहरे मयार को ख़त्म करने के लिए आज जो मेरे पास मैसेज आई है, आई थिंक I must talk to the rest of the country as well. So, I will now use my another language. That is, my country people, please let you know that our finance minister, Mr. Abdul Rahim Rathor, has left records of loot and fraud at the exchequer of the government, having established his business all over world, in America, in United Arab Emirates, in Dubai, in Jammu, in Lakhanpur, Delhi, Bombay, Calcutta, almost everywhere, hundreds and thousands of crores of land and what not, palatial bungalows costing crores of rupees. Is there nobody to ask him why? Where from did he get all that money? कोई नहीं बचा है क्या? सिर्फ आज की सरकार अगर चाहे तो ऐसे लोगों को, मैं सिर्फ अब्दुल रहीम राठौर की बात ही नहीं करूँगा, मैं कहूँ अगर ये सच है, अगर ये गलत है तो अब्दुल रहीम राठौर को सामने आना चाहिए और ये जो प्रॉपर्टी के मेरे पास लिस्ट पड़ी है इनको रिफ्यूट करना होगा। अदरवाइज़ ये सही है कि देखिए दुबई अमारात में शेख
زیاد روڈ البر شاہ کے مد مقابل ڈی جی میٹرو اسٹیشن پر ان کی جو پراپرٹی ہے، کیا یہ غلط ہے؟ نارتھ کیرولینا امریکہ میں کیلیفورنیا، ہلال احمد راتھر اور اس کی بیوی کے نام جو 821 اپ راک نام کا کیا کہتے ہیں پلاٹ ہے، اپارٹمنٹ ہے، اپارٹمنٹ نمبر 3006 ہے، کیا یہ غلط ہے؟ کیا صوبہ ہاٹ لینڈ دبئی متحدہ عرب امارات میں جو شارجہ کوارٹر کے قریب اپارٹمنٹ ہے 3802 نمبر کا، کیا یہ غلط ہے؟ کتنا غلط ہو سکتا ہے؟ کیا ٹنگ دج ساگام چاڈورا کی پراپرٹی غلط ان کے نام ہے، یہ غلط ہو سکتی ہے؟ کیا کسل وڈر سینکڑوں کنال جو بے نامی زمین ہے ان کے لوگوں کے گھر کے لوگ افراد کے نام، از دیٹ اے فراڈ؟ گاندھی نگر میں، سجمنی میں، نروال میں 100 کنال زمین، وجے پور دلی جے پور گڑگاؤں روڈ پر ہزاروں کنال کی زمین، بہو پلازا سنگرمال میں اپنا آفس، کتنے ہم گنتے گنتے مجھے لگتا ہے کہ ہم اگلے زمانے میں کہتے تھے کہ قارون کے خزانوں کی چابیوں کو لے جانے کے لیے اونٹوں کا استعمال کیا کرتے تھے۔ مجھے لگتا ہے آج جہاز ہمیں چارٹرڈ کرنا پڑے گا جس سے ہمیں عبد الرحیم راتھر کی دنیا میں پھیلی ہوئی پراپرٹی کا حساب لگانا پڑے گا۔ کیا آج بھی اتنا سامنے آ کر بھی ان جیسے آدمی کو سلاخوں کے پیچھے نہ بھیج دینا چاہیے، سڑکوں پر ننگا نہ کرنا چاہیے، اور اس پراپرٹی کو ان غریبوں کے نام جنہیں ایک وقت کی روٹی نہیں ملتی ہے، جو ایک وقت کے نانی شبینہ کے لیے ترستے ہیں، ہزاروں ایسے لوگ ہیں۔ میں یہاں دیکھتا ہوں اپنے سری نگر میں لال چوک میں راجستھان سے بھیک مانگنے کے لیے آئے ہوئے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ہیں، کیا ہم ان کی زندگی کو سنوار نہیں سکتے ہیں؟ میں آج اس حکومت سے، پوری ورلڈ کے کانشنس سے، ہر ذی شعور سے یہ سوال کرتا ہوں، کیا آپ چپ رہیں گے یہ دیکھ کر کہ ہزاروں کروڑوں اربوں کروڑوں کی جو پراپرٹی ہے ایک آدمی کے نام، اگر ایک آدمی کی کلی کھل گئی تو کیا ہم باقی لوگوں کی کلی نہیں کھول سکتے ہیں؟ جنہوں نے عبد الرحیم راتھر کو، وہ جانتے ہوں گے، جو اس کا چیف منسٹر رہا ہو، جو اس کا ساتھی رہا ہو، کیا اسے پتہ نہیں ہوگا کہ میرا فائنانس منسٹر کتنے گھپلے کر رہا ہے؟ وہ چپ ساتھ کے لیے ہوئے بیٹھا ہے اس لیے کہ کہیں اس کی نہ پول کھل جائے۔ اسی طرح جن لوگوں نے آج تک ان کا پردہ کیا، ان کا پردہ فاش کرنا اب ہمارا کام ہے۔ اینڈ آئی چیلنج now, I have come along with a great team of people on the roads. We will go to every officer, every man who has been a bureaucrat, who has been a minister. ان کے گھروں کو دیکھیں گے کہ کتنے کروڑوں کی بلڈنگ انہوں نے بنائی ہے یا کتنی پراپرٹی انہوں نے بنائی ہے، کیونکہ اگر ہم صرف ایک اندازہ لگائیں گے کہ ایک آدمی، ایک ایم ایل اے کی تنخواہ 1 لاکھ روپے ہے اور سال کی تنخواہ 12 لاکھ بنتی ہے، 5 کی بنتی ہے 60 لاکھ، اگر ہمارے ہاں اسمبلی 6 سال کی تو 72 لاکھ، 72 لاکھ بھی پورا کروڑ نہیں ہوتی ہے، اور 72 لاکھ میں اتنا کمایا کہ یہ کھایا کتنا، بچوں کو پڑھایا کتنا، اور یہ ہزاروں کروڑ کہاں سے آتے ہیں؟ سیم ہیز ٹو بی دا کیس ود آل دا بیوروکریٹس، جو ڈی سی رہا ہے، ڈائریکٹر رہا ہے، یا جنہوں نے ان ڈپارٹمنٹوں کو چھوڑ کر پھر الیکشن لڑنے آ گئے، 3 4 5 کروڑ روپے خرچ کر کے لوگوں سے ووٹ لینے کے لیے آگے پھر سے استحصال کرنے کے لیے۔ میں لوگوں کے کانشنس سے اپیل کرتا ہوں کہ پلیز اس بات کو سمجھیے کہ کن بیوروکریٹس کے پاس کروڑوں اربوں کی جائیداد ہے، یہ آئی کہاں سے؟ جب سے وہ نوکری لگے ہیں تب سے ریٹائرمنٹ تک ان کے تنخواہ کا ہم موازنہ کر سکتے ہیں، حساب کر سکتے ہیں کہ مکان کتنا بن سکتا تھا، بچوں کو کتنا پڑھایا، بیماری پہ کتنا خرچ ہوا، یعنی تنخواہ کتنی خرچ ہو گئی، پھر بچا کتنا، اور بچنے کے بعد یہ ہزاروں کروڑ کہاں سے آتے ہیں؟ اس سماج کے لیے ایک چیلنج ہے آج کے دن، میں اتنا ہی کہوں گا، چیلنج ہے آپ لوگوں کے لیے، اور آپ سے گزارش بھی ہے کہ ان لوگوں کا پردہ فاش کرنے کے لیے آگے آئیے، اینڈ کم فارورڈ ٹو denude them in the public and to punish them in the public and to confiscate their property from 1 rupee to hundreds of thousands of crores of rupees and give that to the public. ہسپتال بنائیے، اور سب سے ہم اگر اس پراپرٹی کو بے روزگار نوجوانوں کی بہبودی کے لیے لگا سکتے ہیں، ہمارا سماج کتنا اچھا ہوگا، ڈرگ کوئی نہیں کرے گا، بیکار کوئی نہیں رہے گا۔ سب سے پہلے سڑکوں کو چھوڑیے، میرے خیال میں سب سے پہلے بے روزگاروں کو روزگار اس سے بنائیے۔ آج کے میرے خیال میں اتنا ہی کافی، بٹ اٹ از اے چیلنج فار آل آف یو، پلیز کم فارورڈ اینڈ جسٹ بی اویئر کہ انہوں نے ہمیں کیا کیا ہے۔ السلام علیکم۔